Sofia aajizi ho rahi ke sari kaaj pe kar Sofia har jagah karte hai ye har jagah karte hai ye zikr hai zikr hai zikr Allah mein magan zikr Allah mein magan rehte yani Ali ka zikr kahan se shuru किया जाए अली के आगे ये दिन छोटा है और अली को कैसे मैं मौलाए कायनात कहूं अली का नाम बड़ा है कायनात छोटी है माशाल्लाह नाम बड़ा है कायनात छोटी है पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम جا کوئی جامع تھی تمام اور تکرتے ہاں
ملکو سپنی گورنری اصلے سنو یہ جمع چھے اجرات جمع چھے تیجے ہو جا سونا چاندی جمع چھے لیکن پیغمبر خدای رجو جمع چھے تو بلائی تھی تھی سلامت کیو دیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو دین اسلامی کا جلائی قربانی دا تو لہذا پہ ستن اجرات ایک دونس سو اقصایا احکام الہی خدای حکم آتی کل آسان کم علیہ اجر اللہ المعجد فی قربا اللہ اپنی پوری زندگی میں کسی کا دل نہ توڑا ہو اور جس نے دل توڑا ہے اسے صوفی کہنے کا حق بھی نہیں ہے سبحان اللہ بہت بڑی بات کہہ کے گزر رہا ہوں صوفی اس کو کہتے ہیں جس نے ساری زندگی میں کسی کا دل نہیں توڑا ہو اور جس نے دل توڑا ہے اسے صوفی کہنے کا حق بھی نہیں ہے ہاں صوفی اس کو کہتے ہیں اب سچ بتاؤ میں نے کہا نا علی کرنا آسان ہے سجدہ رکھنا آسان ہے دل میں ڈھونڈو کہ ہم نے کتنوں کے دل توڑے ہیں اور دل توڑنے کی سزا بہت سخت ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بات پوچھا گیا کہ حضور آپ اور اللہ کے درمیان معراج کی رات کچھ باتیں ہوئی تھی ان باتوں میں سے ایک بات بتا دو کہ ہمارے لیے آسانی ہو حضور نے کہا اللہ نے ارشاد فرمایا ہے جس نے کسی کا دل خوش کر دیا میں رب اسے بے حساب جنت عطا کروں اللہ یہ عبادت ہے یہ تلاوت ہے یہ ذکر یہ صدقہ یہ خیرات یہ صاحب یہ تو بس ایک بہانہ ہے ورنہ دل کی صفائی کافی ہے جنت لے جانے کے لیے ماشاءاللہ عبادت الگ چیز ہے اسے ایک آپ سجدہ رکھ دیئے امام صاحب آگے زاہد صاحب پڑھا رہے تھے الحمدللہ رب العالمین پیچھے مقتدی کہہ رہے ہیں اب تھوڑی لمبی کر دیا ابھی دکان میں بھی جانا ہے بچے کو سوٹ بھی خریدنا ہے اے نماز میں سودا سارا نماز میں ہو رہا ہے مگر پھر بھی کسی مولوی نے فتویٰ نہیں دیا نماز ٹوٹ جائے شریعت میں کہیں نہیں لکھا گیا کسی مسلک میں کہ خیال آنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے سب نے کہا نماز ہو جائے گی شیطان وسوسے ڈالتا ہے تو صاحب عبادت اللہ کی ہو رہی ہے سودے ہمارے دکانوں کے ہو رہے ہیں سودے ہمارے بینڈ بازار گشتاب یہ جو بھی لہرا ہے یہ نماز ہی میں سودے ہو رہی ہے اور وہ چیز جو گم گئی تھی ایسے نہیں ملی تھی یاد بھی نماز میں آ جاتی ہے تو نماز تو بس ایک بہانہ ہے ورنہ جنت دل جو صاف ہے وہ لے ہی جاتا ہے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ اپنے حجرے میں بیٹھے ہوئے تھے اب علی کا عملی طریقے بتا رہا ہوں علی بیٹھے تھے حجرے میں اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے روزہ رکھا تھا اور علی فرماتے ہیں کہ فاطمہ نے صبح روزہ رکھا میں اٹھا میں سوچ میں پڑ گیا شام کو کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں اور صاحب زادی رسول ہے شہزادی رسول ہے اور زوجہ علی ہے اور مادر حسنین ہے اور عظمتیں دیکھیے اتنی